مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عتب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتدي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم معجزة میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا مولایا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم آپ دیدہ تھے بوقت عصر جب حضرت علی آپ دیدہ تھے بوقت عصر جب حضرت علی ڈوبے سورج کو پلٹ آ کہہ دیا تو ہو گیا ڈوبے سورج کو پلٹ آ کہہ دیا تو ہو گیا مولایا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مسجد نبوی میں گھر سے آپ کے منبر تلک مسجد نبوی میں گھر سے آپ کے منبر تلک آپ نے جنت کا ٹکڑا کہہ دیا تو ہو گیا
جنت کا ٹکڑا کہہ دیا تو ہو گیا مولا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم پیش حق مجدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے اب روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.